أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب ينمي خيرا بين الناس. الأدب المفرد میں ہم اور آپ معاملات کے مختلف آداب اور ان سے متعلق پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور ہدایات سنتے آ رہے ہیں. آج کا جو ہمارا عنوان ہے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا عنوان یہ رکھا ہے کہ باب اس مسئلے کا بیان کہ لوگوں کے درمیان اگر چغلی کھانی ہے تو اچھی باتوں کی چغلی کھائے، یعنی پیٹھ پیچھے کسی کی بات کسی تک آدمی پہنچا رہا ہے تو یہ غیبت ہے، اور خاص طور پر اگر کوئی آدمی کسی کی بات کسی تک پہنچا رہا ہے تاکہ ان کے معاملات بگڑیں، ان کے معاملات کو، تعلقات کو بگاڑ دے، جھگڑا کرائے ان کے درمیان. اس لیے کہ غیبت کرنے والا کبھی صرف اس لیے غیبت کرتا ہے کہ اسے عادت ہے، پیٹھ پیچھے لوگوں کی برائیوں کا تذکرہ کرنا اس کی ایک عادت ہے اسے. کئی بار تو ایسا ہے کہ لوگوں کی خرابیوں کا تذکرہ پیٹھ پیچھے کرنے میں لوگوں کو مزہ بھی آتا ہے، حالانکہ اس کی نیت کوئی بری نہیں ہوگی لیکن اسے عادت ہے اس لیے بھی کرتا ہے. لیکن غیبت کی ایک خاص شکل یہ ہے کہ آدمی کسی کے پاس جا کر کہے فلاں تمہارے بارے میں یہ کہہ رہا تھا. اب یہاں صرف غیبت نہیں ہے، غیبت کے ساتھ جو ہے اس کو ہم چغلی کھانا کہتے ہیں، یعنی آدمی کسی کی بات کسی تک پہنچاتا ہے، عام بول چال میں اسے کہتے ہیں لگانا بجھانا، یعنی آدمی آگ لگانے کی کوشش کرتا ہے. تو یہ جو کام ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ سکھایا ہے کہ اگر کسی تک کسی کی بات پہنچانی ہے تو اچھی بات پہنچاؤ، یعنی ایسی بات پہنچاؤ کہ جس بات کو سننے کے بعد ان کے تعلقات اچھے ہوں. مثال کے طور پر آپ جیسے یہ کرتے ہیں کہ تمہارے بارے میں فلاں یہ کہہ رہا تھا، وہ سچ کہہ رہا ہے، واقعی اس نے کچھ غلط کہا ہے، آپ اس کی غلط بات پہنچا رہے ہیں، اس کے بجائے جو اچھی باتیں پیٹھ پیچھے کسی کے بارے میں ہوتی ہیں آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے بارے میں فلاں بات کہہ رہا تھا، اچھی بات، آپ کا اچھا تذکرہ کر رہا تھا، آپ کی تعریف کر رہا تھا، یا آپ کی فلاں خوبی کا اس نے ذکر کیا. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں جو بات بتائی آداب کا، ایک بڑا ہی اہم معاملہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا. دیکھیے ایک چیز ہے، اسلامی شریعت میں کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ حرام اور ناجائز کاموں سے روک دیا جاتا ہے بس، اور کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ایک حرام چیز سے روکنے کے بعد اس کا آلٹرنیٹ دیا جاتا ہے، اس کا بدیل دیا جاتا ہے. اب جیسے مثال اگر آپ دیکھیں، شراب سے، شراب کو حرام کیا گیا، اس کا کوئی آلٹرنیٹ نہیں، شراب مت پیو فلاں چیز پیو، کوئی آلٹرنیٹ نہیں دیا گیا اس کا. لیکن وہی اللہ تعالیٰ نے مثال کے طور پہ زنا کو حرام قرار دیا تو اللہ نے اس کا بدیل دیا، آلٹرنیٹ دیا نکاح کے طور پہ کہ نکاح کرو، اگر خواہش ہے تو نکاح کرو، زنا مت کرو. تو ویسے ہی یہاں دیکھیے کہ کئی بار شریعت اسلامیہ میں لوگوں کے اندر یہ چیز تربیت میں نہیں آ پاتی شریعت کی کہ چغلی کھانا یہ بری بات. ایک آدمی وہ ہے جو چغلی نہیں کھاتا ہے، کسی کی برائی کسی تک کے پاس جا کر نہیں پہنچاتا ہے، لیکن اس سے زیادہ اچھے درجے کا آدمی وہ ہے جو کسی کی اچھی بات دوسرے آدمی تک پہنچاتا ہے کہ فلاں تمہاری تعریف کر رہا تھا، اس لیے کہ اس کی وجہ سے تعلقات میں مضبوطی آتی، آدمی کو محسوس ہوتا ہے کہ یہ آدمی صرف میرے چہرے پر ہی اچھا نہیں، پیٹ پیچھے بھی میرا خیر خواہ ہے، پیٹ پیچھے بھی میرے بارے میں اس کی زبان پہ اچھی باتیں آتی ہیں. تو یہی ادب اس حدیث میں، اس باب میں ہم اور آپ کو بتایا گیا کہ اگر چغلی کھانی ہے، بات اگر لگانی ہی ہے تو وہ بات لگاؤ، وہ بات پہنچاؤ کہ جس بات کے سننے کے بعد لوگوں کے اندر جو ہے اچھائی پنپے، اچھائی آگے بڑھے. اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صرف ایک حدیث روایت کی ہے، اور یہ حدیث حضرت ام کلثوم بنت عقبہ بن ابی معیط. عقبہ بن ابی معیط جو ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا بڑا ظالم دشمن تھا، بڑا دشمن،
لیکن ان کی بیٹی حضرت ام کلثوم وہ ایمان لائی تھی، وہ کہتی ہیں کہ انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، لیس الکذاب الذی یصلح بین الناس فیقول خیرا او ینمی خیرا. پہلی بات تو انہوں نے کہا کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ وہ آدمی جھوٹا نہیں ہے جو لوگوں کے درمیان اصلاح کرتا ہے. فینمی خیرا فیقول خیرا او ینمی خیرا، اب وہ کیا مطلب ہے؟ یا تو وہ اچھی بات کہتا ہے یا اچھی بات پہنچاتا ہے. اس حدیث کے ٹکڑے میں دو باتیں ہیں، دیکھیے ایک تو یہ، جیسے اس حدیث کے بعد ایک اور حدیث بھی اسی سے جوڑ کر حضرت ام کلثوم نے ایک ساتھ دو حدیثیں سنائی، وہ بھی سن لیں، اس حدیث کا ٹکڑا بھی آپ کو سمجھ میں آ جائے گا. کہا قالت ولم اسمعه يرخص في شيء مما يقول الناس من الكذب الا في ثلاث، لوگوں کے ہاں جھوٹ بولنے کا جو رواج ہے ان میں سے کسی چیز میں اللہ کے نبی کو میں نے رخصت دیتے ہوئے نہیں دیکھا سوائے تین چیزوں میں. کون سی تین چیزیں؟ قال اصلاح بین الناس، لوگوں کے درمیان اصلاح کے لیے جھوٹ بولنا، یا آدمی کا اپنی بیوی سے جھوٹ بولنا، یا عورت کا اپنے شوہر سے جھوٹ بولنا. کیا مطلب ہے اس کا؟ دیکھیے ایک تو اسلامی شریعت آپ کو یہ کہتی ہے کہ آپ اگر کسی کی اچھی بات سنتے ہیں کسی کے بارے میں اور اس آدمی تک پہنچاتے ہیں کہ فلاں آدمی آپ کے بارے میں اچھی بات کہہ رہا تھا، تو یہ کرنے کا کام. لیکن اگر دو لوگوں کے درمیان کوئی جھگڑا ہو گیا اور آپ کو معلوم ہے کہ آپ اگر یہ کہیں گے کہ تمہارے بارے میں وہ اچھا ذکر کر رہا تھا، تمہارے بارے میں اس کے خیالات اچھے ہیں، اس مقصد سے اگر آپ جھوٹ بھی بولتے ہیں، حالانکہ اس نے بہت زیادہ نہیں کہا، لیکن آپ اصلاح کے مقصد سے جھوٹ بولتے ہیں دو لوگوں کے درمیان میں اصلاح کے، تو پھر اسلامی شریعت میں اس کی چھوٹ دی. وہی بات پہلی حدیث میں بیان کی کہ وہ آدمی جھوٹا نہیں ہے جو یقول خیرن، اچھی بات بول رہا ہے، جھوٹ بول رہا ہے لیکن آدمی کے بارے میں اچھی بات بول رہا ہے، اور ینمی خیرا یہ اچھی بات لگا رہا ہے پہنچا رہا ہے، یہ آدمی جھوٹا نہیں ہے. ایک تو یہ بات ہوئی. حضرت ام کلثوم نے آگے یہ بھی کہا کہ اللہ کے نبی کو میں نے کسی چیز میں، لوگ جھوٹ بولتے ہیں کئی باتوں میں، جھوٹ بولتے ہیں بہت سارے، تجارت میں جھوٹ بولتے ہیں، لین دین کے معاملات میں جھوٹ بولتے ہیں، آپسی جھگڑے میں جھوٹ بولتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ تعلقات کو نبھانے یا بگاڑنے کے لیے بہت ساری چیزوں میں لوگ جھوٹ بولتے ہیں. کہتی ہیں کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تین چیزوں میں جھوٹ بولنے کی رخصت دیتے ہوئے دیکھا. اب اس حدیث میں تین چیزیں انہوں نے جو ذکر کی ہے، پہلی تو دو لوگوں کے درمیان اصلاح کے لیے جھوٹ بولنا، ایک. دوسری چیز ہے آدمی کا اپنی بیوی سے یا بیوی کا اپنے آدمی سے جھوٹ بولنا، اسے انہوں نے دو چیزیں شمار کیا. جبکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے جو دوسری احادیث میں بات ثابت ہے، یہ دونوں باتیں ایک ہی ہیں. تیسری جگہ جہاں جھوٹ بولنے کی چھوٹ ہے وہ میدان جنگ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ میں جھوٹ بولنے کی اجازت دی. لیکن اس حدیث میں حضرت ام کلثوم نے تین جگہیں جو بتائیں، اس میں لوگوں میں اصلاح کے لیے، اور دوسری چیز ہے شوہر کا اپنی بیوی سے جھوٹ بولنا، اور پھر بیوی کا اپنے شوہر سے جھوٹ بولنا، اور تیسری چیز کا میدان، یہ تین ہی یہ بتائیں. جبکہ دوسری حدیث میں، دوسری روایت میں یہ دونوں باتیں ایک ہیں، میاں بیوی کا آپس میں جھوٹ بولنا ایک ہے، لوگوں کی اصلاح کے لیے جھوٹ بولنا ایک ہے، تیسری چیز ہے میدان جنگ میں جھوٹ بولنا. اب ذرا اس مسئلے کو ہم سمجھیں. پہلا مسئلہ جو اس حدیث سے امام بخاری نے بتانا چاہا وہ تو واضح ہے کہ اگر کسی کے بارے میں کسی تک خبر پہنچانی ہے تو اچھی بات پہنچاؤ، غلط بات جس کے وہ سچ ہے، غلط بات کا مطلب یہ کہ نقصان دہ بات، اس نے کچھ غلط کہا کسی کے بارے میں، آپ وہ بات صحیح ہے جو آپ بتا رہے ہیں صحیح بات ہے، لیکن اس کی کہی غلط بات کی وجہ سے نقصان ہو سکتا ہے، تو ایسی چغلی مت کھاؤ. لیکن اس کے مقابلے میں اچھی بات پہنچاؤ، اور یہ اچھی بات پہنچانا، جھوٹ بھی اگر آپ بولتے ہیں تو یہ جائز ہے. اس مسئلے کو ہمیں ذرا سمجھنا چاہیے. لوگ یہاں یہ جو تین چیزیں میں نے بتائیں اس کو سمجھنے میں غلطی کرتے ہیں. ایک لوگ یہ سمجھ لیتے ہیں نہیں، کہیں بھی جو ہے اچھے مقصد سے جھوٹ بولا جا سکتا ہے، ایسا نہیں ہے، حدیث کا یہ مطلب نہیں، نیک ارادے سے اچھے مقصد سے کہیں بھی جھوٹ بولا جا سکتا ہے، نہیں حدیث میں یہ مطلب ہے ہی نہیں کہیں بھی دور دور تک، صرف ایک جگہ، اچھے مقاصد کئی ہو سکتے ہیں.
لیکن کہا صرف یہ کہ دو آدمیوں کے بارے میں جھگڑا ہے، دو گھرانوں میں جھگڑا ہے، اس جھگڑے کو ختم کرنے، لوگوں میں اصلاح کرنے کے لیے اگر آپ جھوٹ بولتے ہیں، اور وہ جھوٹ بھی کیسا جھوٹ، اہل علم نے کہا جیسے یہ کہیں وہ آپ کے بارے میں اچھی باتیں کہہ رہے تھے، آپ کے بارے میں ان کے دل میں بڑے اچھے خیالات ہیں، حالانکہ آپ نے ایسی کوئی بات سنی نہیں ان سے۔ تو ایک تو یہ جو ہے مسئلہ دو لوگوں کے درمیان اصلاح کا مسئلہ، اور اس میں بھی جھوٹ کی نوعیت بھی متعین ہے کہ ایسا جھوٹ بولیں کہ جس سے دونوں کے دل ایک دوسرے کے قریب آ سکیں۔ کچھ لوگوں نے اس سے جو یہ سمجھا ہے کہ آدمی نیک مقصد سے کہیں بھی جھوٹ بول سکتا ہے، یہ بالکل غلط ہے، بالکل غلط ہے، ایسا کوئی اسلامی شریعت کی تعلیم نہیں کہ آدمی نیک مقصد سے جھوٹ بول سکتا ہے، ورنہ اللہ کے نبی کو یہ تین مقامات متعین کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اللہ کے نبی کہتے غلط مقصد سے جھوٹ بولنا جائز نہیں، نیک مقصد سے آدمی کہیں بھی جھوٹ بول سکتا ہے، ایسا اللہ کے نبی نے نہیں فرمایا۔ دوسری بات، میاں بیوی کا آپس میں جو جھوٹ بولنا ہے وہ جھوٹ بھی، کیا آدمی اپنی بیوی سے ہمیشہ کسی بھی مسئلے میں جھوٹ بول سکتا ہے، یا بیوی اپنے شوہر سے کسی بھی مسئلے میں جھوٹ بول سکتی ہے؟ کہا نہیں، ایسا نہیں ہے۔ یہ بھی لوگ غلط سمجھتے ہیں کہ شوہر کسی سے جھوٹ نہیں بول سکتا، اپنی بیوی سے کچھ بھی جھوٹ بول سکتی ہے، اور بہت ساری خواتین یہ سمجھتی ہیں کہ اپنے شوہر سے وہ کسی بھی مسئلے میں جھوٹ بول سکتی ہے۔ نہیں، اہل علم نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں جو مراد ہے، جو منشا ہے، اس کو سمجھاتے ہوئے کہا کہ مثال کے طور پر ایک آدمی کی دو بیویاں، اب ایک آدمی اپنی پہلی بیوی کے پاس وقت گزار کر آیا ہے، اب دوسری بیوی پوچھ رہی ہے، یا لونڈی ہے، لونڈی کے ساتھ وقت گزار کر آیا، جو کہ جائز کام، کوئی غلط کام نہیں، اب بیوی پوچھ رہی ہے کہاں تھے، بتا دے گا فساد ہوگا۔ ایسے موقع پہ آدمی اس مسئلے میں اگر جھوٹ بولتا ہے، یا بیوی مثال کے طور پر شوہر کے ساتھ شوہر کا حق دینے کے معاملے میں کوتاہی کر بیٹھی، خاص جو میاں بیوی والے حقوق ہوتے ہیں اس میں کہیں عورت سے کوتاہی ہو گئی، اور اس کوتاہی کو اگر وہ جو ہے مان لے گی کہ ہاں میں نے جان بوجھ کے آپ کو وقت نہیں دیا، تو فساد جنم لے سکتا ہے۔ اس معاملے میں اگر بیوی شوہر سے کوئی جھوٹ بول کر اپنے آپ کو بچا لیتی، اس میں اسلامی شریعت نے چھوٹ دی ہے، ورنہ یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ شوہر بیوی کو جو چاہے جھوٹ بولے اور بیوی شوہر کو جو چاہے جھوٹ بولے۔ اور تیسرا میدان، جیسے میں نے کہا اس حدیث میں تو نہیں ذکر کیا، لیکن تیسری جگہ جہاں جھوٹ بولنے کی اجازت دی گئی وہ ہے میدان جنگ، دشمن کے ساتھ لڑائی کا جب مسئلہ آتا ہے تو اس میں جو ہے جھوٹ بولنے کی ضرورت پیش آتی ہے۔ آپ لشکر میں ہیں، کسی نے اللہ نہ کرے آپ کو گرفتار کر لیا، اور آپ کو پتا ہے آپ کے سچ سے مسلم لشکر کا نقصان ہوگا، تو آپ اس مسئلے میں اگر جھوٹ بولتے ہیں تو بالکل آپ کا جھوٹ بولنا جائز ہے، تاکہ مسلمانوں کے مصلحتوں کا تحفظ ہو سکے، اسلامی لشکر کا جو ہے جو نقصان ہو سکتا ہے آپ کے سچ سے، اس نقصان سے اسلامی فوج کو، لشکر کو بچایا جا سکے۔ یا ایسے ہی میدان جنگ کے جو معاملات ہوتے ہیں ان میں جھوٹ بولنا اسلامی شریعت نے چھوٹ دی ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے معاملات کے جو آداب سے متعلق یہ بات بتائی کہ آدمی اگر کسی کی بات کسی تک پہنچا رہا ہے، اچھی بات پہنچائے یا کم سے کم کچھ نہ پہنچائے، اس سے کم تر درجہ یہ ہے کہ کسی کی بات کسی تک نہ پہنچائے۔ البتہ کوئی غلط بات جو اس نے کہی ہے واقعی، آپ جا کر بتاتے ہیں اور آپ کو یہ ہے میں نے جھوٹ نہیں کہا، میں نے تو سچ کہا، واقعی اس نے اسے کہا ہے جو میں نے کہا، تو یہ اسلامی شریعت کی نظر میں چغلی کھانا ہے، یہ غیبت کی ایک شکل ہے، اور یہ اسلامی شریعت کی نظر میں غلط رویہ ہے۔ اس سے پہلے آپ کے سامنے یہ ذکر ہو چکا ہے کہ ہاں کسی کی غیبت اگر جائز ہو سکتی ہے تو کہاں ہو سکتی ہے، اس میں چھ مقامات اہل علم نے ذکر کیے ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مختلف احادیث میں آئیں کہ غیبت اصل میں جائز نہیں ہے، لیکن اگر آپ ایک آدمی کو اس لیے سنا رہے ہیں کہ وہ اس کے نقصان سے بچ جائے، اگر نہیں بتائیں گے تو یہ نقصان اٹھائے گا، آپ نے معاملہ کیا لین دین کا، وہ آدمی دھوکے باز ثابت ہوا، اب دیکھ رہے ہیں کہ ایک مسلمان اس کے ساتھ معاملہ کرنے جا رہا ہے، آپ چاہتے ہیں اس کے شر سے ایک مسلمان کو بچائیں، یا کوئی بدعتی، اب دیکھتے ہیں کہ وہ آدمی اس بدعتی کے پاس جا رہا ہے، آپ اسے جا کر ٹوکتے ہیں، پیٹ پیچھے کہتے ہیں وہ بدعتی ہے، وہ گمراہ انسان ہے، اس کے ساتھ مت اٹھو بیٹھو، یہ کسی کو بچانے کے لیے جھوٹ بولنا۔ یا کوئی آدمی ایسا ہے گناہ کر رہا ہے، وہ خود علل اعلان گناہ کرتا ہے، اس کی پیٹ پیچھے غیبت ہو سکتی ہے۔ یا پھر یہ کہ آپ سوال پوچھنا چاہ رہے ہیں، اور سوال پوچھنے کے لیے مسئلہ بتانا پڑتا ہے،
پیٹھ پیچھے غیبت کرنی پڑتی، مسئلہ تبھی سمجھ میں آتا ہے۔ جیسے حضرت ہند آئی، حضرت ابو سفیان کی خرابی کمزوری کا تذکرہ کیا، تو اگر کوئی فتویٰ پوچھنے کے لیے کرتا ہے، یا پھر یہ کہ آدمی اس کے پاس جا رہا ہے کہ جس آدمی کے پاس جا کر خبر پہنچانے سے اس آدمی کے شر پہ روک لگائی جا سکتی ہے، جو نقصان ہو رہا ہے اس کا یا جماعت، تو ایسے چھ مقامات اہل علم نے ذکر کیے ہیں جہاں پر غیبت جائز ہو سکتی، ورنہ غیبت یا چغلی اسلامی شریعت کی نظر میں ناجائز اور حرام ہے۔ تو یہ آج کا پہلا ادب تھا جو ہم اور آپ نے سنا کہ چغلی اگر کھانی ہے، بات اگر لگانی ہے، تو اچھی بات لگاؤ، غلط بات جو کہ صحیح ہے، غلط بات کا مطلب نقصان دہ بات، کسی نے کسی کو گالی دے دی، گالی دینا غلط، لیکن گالی دی ہے سچائی، آپ سچی خبر بھی پہنچا رہے ہیں، یہ غلط ہے، اس لیے کہ اس کی وجہ سے فساد جنم لیتا ہے۔ قال البخاری رحمہ اللہ باب لا يصلح الكذب۔ اب چونکہ حدیث آئی کہ چغلی کھانے میں اگر آدمی جھوٹ بھی بولتا ہے، اچھی چغلی کھانے میں، تو جائز ہے، تو امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے فوراً وہ حدیث، وہ باب بھی باندھا کہ جھوٹ کہاں کہاں بولنا جائز ہو سکتا ہے۔ قال البخاری رحمہ اللہ باب لا يصلح الكذب، باب اس مسئلے کا بیان کہ آدمی کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ جھوٹ کی اصل ناجائز ہے۔ اب کوئی یہ تین رخصتیں جو آئیں ان کو دیکھ کر یہ نہ سمجھے کہ جھوٹ بولا بھی جا سکتا، نہیں، جھوٹ کی اصل ناجائز ہے، جھوٹ بولنا درست نہیں ہے۔ اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے دو حدیثیں روایت کی ہیں۔ سب سے پہلی حدیث حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور حدیث ہے، کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا علیکم بالصدق، تم سچائی کو لازم پکڑے رہو، ہمیشہ سچ بولا کرو، فإن الصدق يهدي إلى البر، اس لیے کہ یہ سچائی آدمی کو نیکی کی طرف لے کر جاتی ہے، وَإِنَّ الْبِرَّ يَهْدِي إِلَى الْجَنَّةِ، اور یہ نیکی آدمی کو جنت تک لے کر جاتی ہے۔ آپ کے سامنے بارہا اس پر بات ہوئی ہے کہ ایک نیکی دوسری نیکی کا دروازہ بنتی ہے، ایک نیکی دوسری نیکی کا سبب بنتی ہے، تو آدمی سچائی، سچ بولنے والا اور سچائی کا ساتھ دینے والا، سچ کے ساتھ کھڑے ہونے والا بنتا ہے، اللہ اس کے بدلے میں اسے ہدایت عطا کرتا ہے، اور جب آدمی کو اللہ ہدایت عطا کرتا ہے اور آدمی ہدایت کو اپنا لیتا ہے، تو پھر یہ ہدایت آدمی کو جنت تک لے جاتی ہے، اللہ جنت عطا کرتا ہے۔ اور اس کے مقابلے میں فرمایا، اللہ کے نبی نے آگے فرمایا وَإِنَّ الرَّجُلَ يَصْدُقُ حَتَّى يُكْتَبَ عِنْدَ اللَّهِ صِدِّيقًا، کہ اب ایک آدمی سچ بولتا رہتا ہے، بولتے بولتے اللہ کی نظر میں وہ درجہ پا لیتا ہے کہ اللہ اس کا مقام صدیقین میں لکھ دیتا ہے، اس کا نام صدیقین میں لکھ دیتا ہے۔ یہ صدیقین کون ہیں؟ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا کہ ہم جب دعا کریں صراط مستقیم کی ہمیں توفیق عطا کر، صراط مستقیم پر چلا، تو اللہ نے کہا صراط مستقیم وہ راستہ ہے جن پر اللہ کا انعام ہوا۔ اب اللہ کا انعام کن پر ہوا؟ تو کہا النبیون والصدیقون، انبیاء پر اللہ کا انعام ہوا اور انبیاء کے بعد صدیقین کا درجہ۔ تو آدمی سچ بولتا رہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا مقام صدیقین میں لکھ دیتا ہے، اور صدیقین کا درجہ انبیاء کے فوری بعد کا درجہ ہے، یہ اللہ کے نبی نے فرمایا۔ آگے اللہ کے نبی نے فرمایا وَإِيَّاكُمْ وَالْكَذِبْ، جھوٹ بولنے سے بچو، فَإِنَّ الْكَذِبَ يَهْدِي إِلَى الْفُجُورِ، اس لیے کہ جھوٹ آدمی کو گناہ کے کام تک لے کر جاتا ہے، وَإِنَّ الْفُجُورَ يَهْدِي إِلَى النَّارِ، بے حیائی اور گناہ کی یہ کام آدمی کو بالآخر جہنم تک لے کر جاتے ہیں۔ اور آدمی جھوٹ بولتا رہتا ہے یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کے پاس وہ جھوٹا لکھ دیا جاتا ہے، سچ بول کر جہاں انبیاء کے بعد درجہ پاتا ہے، جھوٹ بول کر وہ جھوٹوں کی فہرست میں اپنا نام لکھا لیتا ہے۔ اس حدیث سے امام بخاری رحمت اللہ علیہ جو بات ہمارے سامنے واضح کرنا چاہتے ہیں وہ یہ کہ جھوٹ ایک برائی ہے، آدمی کو معاملات میں کبھی جھوٹ نہیں بولنا چاہیے۔ یہ جو رخصت آئی، رخصت کا مطلب ہی یہ ہے کہ بقیہ سارے معاملات میں جھوٹ بولنا حرام اور ناجائز ہے۔ اور اس باب کی جو دوسری حدیث ہے، اس میں حضرت عبداللہ کا اپنا قول ہے، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، ان کا اپنا اثر موقوف روایت ہے، کہتے ہیں کہ انہوں نے کہا لا يصلح الكذب في جد ولا هزل ولا ان يعد احدكم ولده شيئا ثم لا ينجز له، حضرت عبداللہ ابن مسعود کہا کرتے تھے کہ جھوٹ، سنجیدگی میں بھی جھوٹ بولنا جائز نہیں، مذاق میں بھی جھوٹ بولنا جائز نہیں، یعنی پوری سیریسنس کے ساتھ، سنجیدگی کے ساتھ آپ جھوٹ بول رہے ہیں، یہ تو گناہ ہے ہی۔
کہا آدمی اگر ہنسی مذاق میں بھی جھوٹ بولتا ہے تو ہنسی مذاق میں بھی جھوٹ بولنا جائز نہیں ہے. اور اس سے آگے بڑھ کر حضرت عبداللہ ابن مسعود نے ایک شکل یہ بھی بتائی کہ یہ بھی درست نہیں ہے کہ ایک آدمی اپنے بیٹے سے کوئی وعدہ کرے, اپنے بچے سے کہے میں فلاں چیز دلا دوں گا, فلاں کام کر دوں گا, فلاں جگہ لے جاؤں گا. جو بھی بچوں سے وعدے ہوتے ہیں, وعدے کرنے کے بعد اس وعدے کو پورا نہ کرے, یہ کرنا بھی درست نہیں ہے. یعنی آدمی بچے سے بھی اپنے وعدے کرتا ہے, اپنے بچوں کے ساتھ کیے جانے والے وعدے کو بھی آدمی کو نبھانا چاہیے. تو امام بخاری نے حضرت عبداللہ ابن مسعود کے اس اثر کو ذکر کر کے دو بڑی باتیں ہمارے سامنے رکھی. پہلی بات تو یہ کہ آدمی پوری سنجیدگی کے ساتھ جھوٹ بولے تو بھی جھوٹ ہے, اور ہنسی مذاق میں جھوٹ بولے تو بھی جھوٹ ہے. اور دوسری بڑی بات یہ معلوم ہوئی کہ بچوں کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے جھوٹ بولنا بھی جائز نہیں, اور بچوں کے ساتھ کیے گئے وعدے کو نہ نبھانا بھی درست نہیں ہے. کئی بار ایسا ہوتا ہے بچہ پڑھ نہیں رہا ہے, بچہ کوئی کام نہیں کر رہا ہے, ماں باپ وعدہ کر لیتے ہیں, وعدہ کر لیتے ہیں اور اس کے بعد پھر اسے پورا نہیں کرتے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے ہی ایک مسئلے پہ تنبیہ کی کہ اگر تم نے بلایا اور تمہارے پاس بچے کو دینے کے لیے نہیں ہے تو پھر سمجھ لو کہ اس پر بھی تمہاری پکڑ ہوگی اللہ تعالیٰ کے پاس. تو ایک تو یہ مسئلہ معلوم ہوا کہ بچوں کے ساتھ بھی, اور دوسری بات اس میں ایک اور نازک سی بات ہے, وہ کیا ہے؟ دیکھیے بچوں کی تربیت میں یہ بہت اہم ہے کہ باپ اپنے بچوں کی نظر میں اپنا اعتبار نہ کھوئے. آپ کا اپنا ایک وزن ہے, وہ باپ کے درجے میں اللہ نے رکھا ہے, تو بچے آپ کو آئیڈیالائز کرتے ہیں, یعنی آپ کو بطور نمونہ دیکھتے ہیں, آپ میں وہ جو ہے دیکھتے ہیں کہ مجھے اپنے باپ کے جیسا بننا ہے. یہ جو اس قسم کی غلطیاں جن کی طرف آدمی توجہ نہیں دیتا, یہ چیزیں بچوں کی نظر میں باپ کی حیثیت گرا دیتی ہیں. باپ کی بات کی پھر کوئی ویلیو نہیں رہتی, کوئی قدر نہیں رہتی, باپ کی بات کا کوئی بھروسہ باقی نہیں رہ جاتا. یہ بچوں کی تربیت میں بہت بڑی غلطی ہے جو ہمارے والدین سے ہوتی ہے. ہمارے سماج کے جو والدین ہیں اکثر ایسا ہوتا ہے ماں یا باپ ایسے جملے کہتے ہیں کہ بچے بھروسہ کرتے ہیں, پھر جب وقت آتا ہے تو وہ پورا نہیں ہوتے. اللہ نہ کرے کبھی آپ نے کوئی وعدہ کر لیا اور وعدہ آپ نے پورے یقین کے ساتھ دیا, نہیں نبھا پا رہے ہیں آپ, یہ بہت اچھا ہوگا کہ بچوں کے ساتھ محبت اپنائیت کے ساتھ آپ ان کو یہ منوا لیں کہ دیکھو یہ وعدہ ہوا تھا, لیکن اس وجہ سے کوئی بھی وجہ جو بتائی جا سکتی ہے جائز وجہ, ضروری نہیں کہ ساری باتیں بچوں کو بتائی جائیں, بچی چھوٹی عقل ہے, لیکن بچوں کو یہ بتا دیں کہ اس کے بجائے ہم یہ کر لیں گے یا آج کے بجائے کل کر لیں گے, لیکن اپنے وعدے کو نبھانا سیکھیں. اور اگر آپ نبھا نہیں سکتے تو وعدے مت کریں اپنے بچوں سے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ادب ہم اور آپ کو سکھایا. تو آج کے درس میں جو باتیں ہم نے سنی, حقیقت میں صرف دو ہی باب ہم نے پڑھے. پہلا جو بنیادی مسئلہ ہم نے سنا وہ یہ کہ جھوٹ نہیں بولنا چاہیے. دوسرا یہ کہ اگر آدمی جھوٹ بول سکتا ہے تو تین مقامات پہ بول سکتا ہے, اور وہ تین مقامات پر بھی میں نے جیسے بتایا سمجھنا چاہیے کہ لوگوں کی اصلاح کے لیے بولنا چاہیے, نیک مقصد سے جھوٹ بولنا جائز ہے ایسا نہیں ہے. یعنی بہت سارے لوگ یہ کہتے تھے ہم اللہ کے نبی پر حدیثیں گھڑیں گے, اللہ کے نبی کی طرف غلط حدیثیں, جو بات اللہ کے نبی نے نہیں کہی ہم کہیں گے اللہ کے نبی نے کہی ہیں. کیوں کہا؟ تاکہ لوگوں کو دین کی طرف لا سکیں. لوگوں کو دین کی طرف لانے کے لیے ہم جھوٹ بولیں گے, حدیثیں گھڑ کر پیش کریں, یہ بھی گناہ کبیرہ ہے, بلکہ یہ زیادہ نقصان دہ ہے. کئی بار ایک آدمی نے, بڑا مشہور واقعہ محدثین کے پاس, ایک راوی اس نے جو ہے ایک مرتبہ حدیث سنائی. کیسے؟ ایک ہی حدیث میں قرآن کی پوری سورتوں کی فضیلتیں, جو سورہ فاتحہ ترتیب سے, جو سورہ فاتحہ پڑھے گا اسے یہ اجر ملے گا, جو سورہ بقرہ پڑھے گا اسے فلاں اجر ملے گا, جو سورہ آل عمران پڑھے گا اسے یہ اجر ملے گا, فلاں ملے گا, فلاں ملے گا, پوری. اب محدثین کے پاس یہ ہے کہ جو حدیثیں الگ الگ فضیلتوں کی آئیں وہ تو ٹھیک ہے, لیکن ایک حدیث میں ساری فضیلتیں. اب بعض محدثین نے تحقیق کرنا شروع کی, آپ نے کس سے سنی؟ میں نے فلاں شیخ سے سنی. اچھا آپ نے کس سے سنی؟ فلاں صاحب سے سنی. آپ نے کس سے سنی؟ فلاں سے سنی. اب یہ ڈھونڈتے ہوئے ان کے پاس پہنچے, کہا یہ حدیث آپ نے کس سے سنی؟ کہا کہ کسی سے نہیں. پھر سنائے کیسے لوگوں میں تو حدیث بن کر گھوم رہی ہے؟ کہا اس لیے کہا کہ یہ میں نے اپنی طرف سے جو ہے اس کو عام کیا. کیوں؟
کہا بولے میں نے یہ دیکھا کہ لوگ جو ہے یہ جو فقہ ہے حلال و حرام کے مسائل یہ پڑھنے میں اتنے مشغول ہو گئے کہ قرآن کی طرف سے لوگ غافل ہو گئے تو مجھے سمجھ میں آیا کہ یہ جب ایسی حدیث سناؤں گا فضیلت کے نام پر تو لوگ پھر سے قرآن سے جڑیں گے تو قرآن سے لوگوں کو جوڑنے کے لیے میں نے جھوٹ بولا ہے تو ایسا بھی لوگ کیا کرتے تھے تو یہی میں بتا رہا ہوں آپ سمجھیں کہ شریعت میں ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ نیک مقصد کے تحت جھوٹ بولا جا سکتا ہے اللہ کے نبی نے تین مقامات اور تین مقامات بھی جھوٹ بولنے کی کیفیت بتائی گئی اسی کیفیت کا جھوٹ اسلامی شریعت میں جائز ہے اور جو تیسری بات جس سے گفتگو ہم نے شروع کی اہم بات تھی اور وہ بات یہ تھی کہ لوگوں تک اگر کسی کی بات پہنچانی اچھی باتیں پھیلایا کریں بری باتیں غلط باتیں مجھے بھی غصہ آتا ہے آپ کو بھی آتا ہے میں بھی غصے میں آپ کے بارے میں ایسی بات بولتا ہوں جو عام حالات میں میری بھی رائے آپ کے بارے میں نہیں ہوتے آپ کو غصہ آتا ہے آپ یہ ایسا جملہ مجھے میرے بارے میں بولتے ہیں جو آپ کی میرے بارے میں رائے نہیں لیکن میری بات آپ تک آپ کی بات مجھ تک پہنچ گئی وہ دل میں گھر کر جاتی ہے فساد پیدا کرتی کوشش کیجئے ایسی باتیں دفن ہو جائیں ہاں اس کے مقابلے میں کوئی اچھی بات بولیں اس کو پہنچایا کیجئے کہ اس سے تعلقات میں مضبوطی آتی ہے اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو کچھ ہم لوگ پڑھتے ہیں سنتے ہیں ان باتوں کو سمجھ کر اپنی زندگی میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین